السلام علیکم، ہم جنید خان، اور ڈرامہ جو ہے وہ ریوالو کرتا ہے چار کیریکٹرس پہ، بینگ پلیڈ بائی می، منیب بٹ، عائزہ خان، مومل شیخ. یہ چار کیریکٹرز ہیں. مومل اور عائزہ جو ہیں وہ بہنیں ہیں آپس میں. جو مین فوکس ہیں، جو باٹم لائن ہے اس پلے کی، جو میں سمجھتا ہوں وہ یہ ہے کہ جو رشتے جب بنائے جاتے ہیں تو کتنی ریسرچ کی جاتی ہے پیرنٹس کی طرف سے، لڑکا لڑکی کی طرف سے، ایک دوسرے کے بارے میں. ہم اکثر یہ ہوتا ہے کہ فیصلہ جو ہے وہ کر دیا جاتا ہے بغیر سوچے سمجھے. پیرنٹس جو ہیں وہ صرف فائنینشیل سٹیٹس دیکھتے ہیں بچے کا، یا کچھ بہت سی ایسی چیزیں ہوتی ہیں جن کی وجہ سے رشتہ کر دیا جاتا ہے جلد بازی میں. دوسرا یہ کہ جب نکاح کر دیا جاتا ہے تو اکثر اوقات ایسا ہوتا ہے، ہمارے کلچر میں اکثر ایسا ہوتا ہے کہ نکاح جلد کر دیا جاتا ہے اس سوچ سے کہ ابھی لڑکا سیٹل نہیں ہے، جو بھی ہے چھوٹا ہے، تو اتنے عرصے بعد جو ہے وہ رخصتی کر دی جائے گی. اب رخصتی نکاح کے بعد رخصتی میں ڈیلے کی بہت سی وجوہات ہو سکتی ہیں، یا تو فیملی کے کوئی ممبر باہر ہیں جس کے آنے کا انتظار کیا جا رہا ہے، یا پھر وہی جیسے میں نے ابھی بتایا کہ جو لڑکا ہے وہ اگر وہ سیٹل نہیں ہے، تو یہ بہت سی چیزیں ہیں جن کی وجہ سے ڈیلے کیا جاتا ہے. وہ جو ڈیلے ہے وہ نکاح اور رخصتی کا جو وقفہ ہے بیچ میں، اس میں کافی فرسٹریشنز ڈیولپ ہو جاتی ہیں اور کافی مس انڈرسٹینڈنگز ہو سکتی ہیں. تو یہ کہانی میں بھی ایک یہ پوائنٹ ہائی لائٹ کیا گیا ہے، جس میں جو دو کیریکٹرز، میں نام نہیں لوں گا، آپ لوگ پرومو دیکھا ہے لیکن اس میں آپ لوگوں کو بھی سمجھ نہیں آئے گا، لیکن آپ ایپیسوڈ دیکھیں گے پہلا تو آپ کو اندازہ ہوگا کہ دو کیریکٹرز ہیں اس میں جن کی ہو چکی ہوتی ہے، ان کا نکاح ہو چکا ہوتا ہے، لیکن ایک ریلیٹیو کے آنے کا انتظار ہوتا ہے جس کی وجہ سے رخصتی جو ہے وہ اس کو پرولونگ کر دیا جاتا ہے. اور اس ٹائم فریم کے بیچ میں کچھ مس انڈرسٹینڈنگ ایسی ہو جاتی ہے جہاں پہ رشتوں میں درار پڑ جاتی ہے اور ایونچولی بہت سیریس حد تک پہنچ جاتی ہے. سو یہ ایک باٹم لائن ہے اس کا میسج ہے. باقی آف کورس جو ہماری جو کاسٹ ہے، میرا، منیب، مومل، ہم پہلے کام کر چکے تھے سلسلے میں، بینگ ڈائریکٹڈ بائی دا سیم ڈائریکٹر جو کہ یاریاں کا ڈائریکٹر ہیں سعید وجاہد حسین، سیم پروڈکشن ہاؤس ڈرامہ باز پروڈکشنز جنہوں نے سلسلے بھی پروڈیوس کیا تھا، یہ بھی انہوں نے پروڈیوس کیا ہے. تو ہماری آلریڈی کافی اچھی کیمسٹری ڈیولپڈ ہے میری وجاہد کے ساتھ. آلریڈی مرضی بھی میں نے کیا ہوا ہے پہلے، سو آئی نو ہز ورک ایتھک بہت اسٹرانگ ہے، اور اس کا جو نریشن کا جو اسٹائل ہے، ڈرامہ نریشن کا اسٹائل ہے، وہ بہت یونیک ہے. آپ دیکھ بھی رہیں گے آلریڈی ان کا ایک اور پلے بھی چل رہا ہے دو بول کے نام سے، از ڈوئنگ ونڈرز آن ٹیلی ویژن. سو یہ آلریڈی ٹیم ہے، آلریڈی کیمسٹری کافی اسٹیبلش تھی، بٹ عائزہ کے ساتھ جو ہے وہ ریسنٹلی یہ میرا پہلا پروجیکٹ ہے، اور جب یہ آئیں ٹیم کا حصہ بنی تو آف کورس بہت جلدی ہماری آپس میں کیمسٹری ڈیولپ ہوئی. اور شی از اے ونڈرفل ہیومن بینگ، شی از اے ونڈرفل پرفارمر، بہت اچھی پرفارمر ہیں، آرٹسٹ ہیں، اور بہت اچھی انسان ہیں. سو آف کورس ایک ٹیم کی جب کیمسٹری اچھی ڈیولپ ہوتی ہے تو بہت اچھی چیز نکل کے سامنے آتی ہے. سو اوور آل بہت اچھا ایکسپیرئنس رہا ہے اس پروجیکٹ کو شوٹ کرنے میں. او ایس ٹی آپ لوگوں نے سنا ہوگا، نوید ناشاد ہمارے بہت اچھے میوزک پروڈیوسر ہیں، انہوں نے گانا پروڈیوس کیا ہے، بہت دل سے بنایا ہے. نبیل شوکت نے یہ گانا گایا ہے، بہت پیارا سنگر ہے، بہت اچھا گاتا ہے. اور یہ سب چیزیں جب ملی ہیں آپس میں تو یاریاں بنا ہے، اور یہ یاریاں جو ہیں یہ آپ کو نظر آئیں گی 19th کو 8 بجے آن جیو. اس کو دیکھنا ضرور نہ بھولیے گا بالکل، اور ہمیں فیڈ بیک ضرور دیجیے گا.